رب ذوالجلال کے فضل اور اس کی دی ہوئی توفیق سے مسلک اہل سنت کے تمام پرجوش نوجوانوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم نے جو مناظرے کا چیلنج حضور کنزل العلماء ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی سے تشرفو کو امام العلوم کے مہتمم اور چمن زمان کی طرف سے دیا گیا تھا، حضور کنزل العلماء کی اجازت کے لودرا میں اجازت کے لحاظ سے ہم نے آج درخواست ڈی سی او آفس لودرا میں ڈی سی او صاحب سے ملاقات کر کے انہیں جمع کرا دی، اور ڈی پی او آفس میں بھی ڈی پی او صاحب سے ملاقات کر کے انہیں حضور کنزل العلماء کے لیے تحریری صورت پر اجازت نامہ ان سے لینے کے لیے ہم نے درخواستیں جمع کرائی ہیں۔ رب ذوالجلال حق کو فتح عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔